تین طلاق کو ایک کہنا یہ اجماع امت کے خلاف ہے، کسی ایک صحابی کسی ایک تابعی سے بھی ثابت نہیں ہے. جو روایتیں پیش کی جاتی ہیں کہ بھئی فلاں سے ثابت، ان روایتوں کا بھی ہم نے تجزیہ کیا ہے کہ اس میں کس طرح سے مغالطہ ہوا ہے، کس طرح سے گڑبڑ ہوئی ہے. تو آپ اس کے لیے azanwebtv.com پہ جائیں، اور چونکہ وہ چینل معروف نہیں ہے تو پھر میں نے ہم نے اپنے ساتھیوں سے بھی ارادہ کیا کہ بجائے اس کے کہ کسی غیر معروف چینل پہ ہم اتنا زیادہ کام کریں اور اتنی محنت کریں، تو بہتر یہ کہ پھر ہم اپنے چینل سے اس قسم کی علمی ویڈیوز بولو بھائی شائع کریں. اس پہ اختلافی مسائل بھی ہوتے ہیں تمیز کے دائرے میں، یہ نہیں کہ وہ عجیب بازاری انداز نہیں ہوتا، علماء کے احترام کے ساتھ پورے دلائل کی قوت کے ساتھ اس میں بات ہوتی ہے. اس میں پوری پوری عربی حدیثیں سند کے ساتھ پڑھ کے سناتا ہوں میں. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ تو لیکن ہم اب کوشش کر رہے ہیں کہ وہ کام بھی ہم یہاں شفٹ کر دیں، اپنے چینل سے جو ہے ہم ڈائریکٹ وہ ساری باتیں، تو اس میں آپ وہاں جا کے وہ ساری چیزیں سرچ کر سکتے ہیں. باقی یہ چونکہ واعظ و نصیحت کی مجلس ہے، اس میں میں دلائل کے صرف اشارے دیتا ہوں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ زیادہ گہرائی میں نہیں جاتا. اور فتنہ پرست لوگ کیا کرتے ہیں کہ میرا، جیسے میں نے ایک بیان میں اتنی بات کہہ دی کہ بھائی اس پہ مولانا سرور علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ بزرگ تھے، وہ گستاخ نہیں ہو سکتے. اتنے بڑے بزرگ پہ اگر کوئی تہمت لگتی ہے تو آپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ آپ جواب دیں، میری بھی ذمہ داری ہے آپ جواب دیں. یہ کلپ اٹھا کے چلا دیا کہ دیکھو ان کے پاس جواب ہی نہیں ہے. جس کلپ میں میں نے تفصیل سے دلائل دیے ہیں وہ مارکیٹ سے شارٹ ہے. یہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کا مطلب ہے آپ کا مقصد تحقیق نہیں ہے. کوئی بھی ایسی بات جو آپ کو لگے کمزور ہے، اب لوگ کہتے ہیں پھر مفتی صاحب ایسی کمزور بات آپ کرتے کیوں؟ بھائی واعظ و نصیحت کی مجلس ہے، ہر طرح کی بات ہوگی اور بعض دفعہ غلط بات بھی ہو جاتی ہے، اس سے میں رجوع کرتا ہوں. ابھی میں نے کچھ دن پہلے ایک صفائی پر بیان کیا کہ دانتوں کی صفائی کی اسلام میں اہمیت. اس میں مجھے ایسا یاد پڑتا تھا کیونکہ بہت پہلے میں نے روایت پڑھی تھی کہ کلیجی کھانا نبی کو پسند نہیں تھا. اس پہ بہت سے احباب نے حدیثیں بھیجی جن میں تھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کلیجی کھائی ہے. ٹھیک ہے، میں رجوع کرتا ہوں اس سے. بھائی میرا کیونکہ بہت عرصہ گزر گیا دور حدیث کیے ہوئے اس وقت، اور یہ میرا ٹاپک بھی نہیں تھا، ٹاپک کوئی اور تھا. ضمناً ایک بات درمیان میں آ گئی تھی کلیجی کی، تو وہ ثابت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کلیجی کھانا، لیکن اس سے میرے اصل موضوع پہ کوئی فرق. اصل موضوع یہ تھا کہ نبی نے 24 گھنٹے دانت صاف رکھے ہیں. صبح اٹھنا اور رات کو برش کر کے سونا اچھے بچوں کا تو کام ہو سکتا ہے، اچھے مسلمان کا کام یہ ہے کہ 24 گھنٹے دانت کو کیا رکھے صاف. تو اس کے ضمن میں اس پہ بھی ایک دو لوگوں نے تو تمیز سے کہا کہ مفتی صاحب یہ آپ کا ہم نے بیان سنا، یہ تو حدیث سے ثابت ہے. تمیز اکثر لوگوں نے ایسا بازاری لب و لہجہ اختیار کیا جیسے میں نے پتہ نہیں قادیانیوں کے مسلمان ہونے کا فتویٰ دے دیا ہو. ٹھیک ہے، تو کیا ہو گیا بھائی، یہ تو چلتا ہے. تو آپ بتا دیں، میرے علم میں بھی اضافہ ہوا، اچھا ہوا. تو خیر، تو یہ سمجھ میں آ گیا کہ اجماع امت اس کی حجیت کہاں سے ثابت ہے؟ بولو بھائی، قرآن و سنت سے. میں نے ایک بیان یہ بھی کیا تھا کہ خواتین مردوں کی طرح سمٹ کے نماز پڑھیں. ٹھیک ہے نا، خواتین مردوں کی طرح سمٹ کے نماز پڑھیں. اس پہ میں نے کہا تھا کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ دلیل سے ثابت کرو، حدیث سے. تو میں نے دلیل یہ دی تھی کہ اس پر پوری امت کا صدیوں سے اجماع ہے. صدیوں تک کوئی ایک فقی بھی ہمیں ایسا نہیں ملتا جس نے یہ کہا ہو. ٹھیک ہے نا، لوگ کہہ رہے نہیں حدیث تو نہ ہوئی حدیث. تو بھائی یہ اجماع حدیث سے بڑھ کر ہے، یہ حدیث سے بڑھ کر ہے. بعض لوگوں نے پھر میں نے یہ بھی سوال کیا کہ اگر ہر مسئلے پر آپ کو حدیث ہی چاہیے تو پھر آپ ہمارے سامنے حدیث پیش کریں کہ خواتین صفا اور مروہ کے درمیان چلنے پر کوئی حدیث پیش کریں. حدیث میں تو دوڑنا آتا ہے، جیسے نبی نے یہ فرمایا صلو کما رأیتمونی اصلی، جیسے میں نماز پڑھتا ہوں ایسے پڑھو. تو ایسے ہی حدیث میں یہ بھی تو آتا ہے کہ مناسی کے حج مجھ سے سیکھو، یعنی جیسے میں کر رہا ہوں ایسے کرو. تو نبی نے تو رمل کیا ہے 3 چکروں میں، سینہ کڑا کے آپ نے 3 چکروں میں طواف کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زور سے لبیک کہا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صفا مروہ کی صحیح پر دوڑ لگائی ہے. 3 حدیثیں ہمارے پاس ملتی ہیں، لیکن اس کے باوجود پوری امت کا اجماع ہے کہ عورتیں لبیک آہستہ کہیں گی، عورتیں رمل نہیں کریں گی،
عورتیں صفا و مروہ میں دوڑیں گی نہیں. دلیل کیا ہے؟ حج ایک عبادت ہے, عبادت میں عورت کی حیا کا عنصر جھلکنا چاہیے. اس کے علاوہ کوئی دلیل نہیں ہے. اس دلیل کی بیس پر پوری امت جمع ہو گئی. صدیوں سے امام ابو حنیفہ, امام شافعی, امام مالک, امام احمد بن حنبل, تمام امت کے فقہا صلاح کا یہی فتویٰ چلا رہا ہے صدیوں سے. حتیٰ کہ اگر آپ 200-250 سال پہلے اہل حدیث کے فتاوی دیکھیں گے تو اس میں بھی یہی ملے گا آپ کو. کتنی بڑی دلیل ہے. اب اگر مجھ سے آپ حدیث مانگتے ہو کہ عورتیں الگ طرح سے نماز پڑھیں گی, اس کی دلیل حدیث سے, تو میں بھی تو آپ سے مانگ سکتا ہوں کہ عورتیں صفا مروہ میں دوڑیں گی نہیں, اس کی دلیل حدیث سے. ادھر آ کے چپ ہو جاتے ہیں. میرا مقصد کسی عالم کا مذاق اڑانا نہیں ہے. میرا مقصد ہے کہ جب آپ کا یہ لب و لہجہ ہے کہ آپ ان علماء ائمہ اربعہ کا مذاق آپ اڑاتے ہیں, تو یہ جب وہ آپ سے دلیل کا مطالبہ کر رہے ہیں تو وہاں آپ ایک دم کیا ہو جاتے ہیں, خاموش. ایک صاحب نے یہ بھی کہا کہ پوری دنیا میں عورتیں مردوں کی طرح نماز پڑھ رہی ہیں, صرف برے صغیر کی عورتیں تھوڑا سمٹ کے پڑھتی ہیں نماز. پوری دنیا ایک طرف, یہ پوری دنیا اب ایک طرف ہوئی ہے. آج سے پہلے سب عورتیں سمٹ کے پڑھتی تھی, اب دنیا میں یہ انقلاب آیا ہے. تو ہم آج کے لوگوں کو دیکھیں یا ماضی کے لوگوں کو دیکھیں. ملیشیا میں, انڈونیشیا میں شافی فقہ رائج ہے, اور فقہ شافی کی تمام کتابوں میں لکھا ہے کہ عورتیں کیسے پڑھیں گی, سمٹ. تو اب اگر وہاں تبدیلی آئی ہے تو یہ تبدیلی علم کی کمی سے آئی ہے, کیونکہ جیسے جیسے قیامت قریب آ رہی ہے علم اٹھتا جا رہا ہے. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ علماء کو اٹھاتے رہیں گے, کتابوں کو نہیں اٹھائیں گے. کتابیں رہیں گی, علماء اٹھ جائیں گے, لہذا جاہل لوگ وہ کتابیں پڑھ کے کیا کریں گے, لوگوں کو غلط گائیڈ کرنا شروع کر دیں گے. ان اللہ, پھر وہی حدیث کا حوالہ مانگیں گے نا, تو میں حدیث پڑھ دیتا ہوں. ان اللہ لا يقبض العلم انتزاعا من صدور العلماء ولكن يقبض العلماء. اللہ علماء کے سینوں سے علم نہیں اٹھائے گا بلکہ علماء کو اٹھا لے گا اللہ تعالیٰ. کتابوں کے اٹھانے کا اللہ نے ذکر حدیث میں ذکر نہیں ہے. کتابیں رہیں گی لیکن علمی صلاحیت ختم ہوگی. کتابیں پڑھ پڑھ کے حدیث میں آتا ہے کہ لوگ جاہلوں کو اپنا مقتدا بنا لیں گے. اتخذ الناس جهالا رؤوسا فضلوا فافتوا بغیر علم. علم کی عمق اور گہرائی کے بغیر فتویٰ دیں گے. فضلوا واضلوا, خود بھی گمراہ ہوں گے اور پبلک کو بھی, بولو بھائی, گمراہ کریں گے. یہ وہ دور ہے. تو اجماع کیا ہے؟ حجیت قطعیہ. تو صدیوں سے اجماع چلا آ رہا ہے, تو آپ اس کے خلاف نہیں جا سکتے. لیکن پھر بھی اگر کوئی گیا ہے, میں تو پھر بھی اس کی شان میں گستاخی نہیں کرتا. کہتا چلو کوئی بھی عالم ہے اس کی رائے ہوگی, مگر وہ ہمارا بھی تو احترام کر لے نا. کیا یار, اگر ان علماء کی یہ رائے ہے کہ عورتیں سمٹ کے نماز پڑھیں گی تو ان کے پاس بھی دلیل ہے, کوئی بات نہیں, جو ایسے پڑھ رہا ہے ایسے پڑھنے دو, جو ویسے پڑھ رہا ہے ویسے, اتنا بھی تو آ جاؤ نا. لیکن نہیں, یہ تو قرآن سنت کو مانتے ہی نہیں ہیں, یہ تو اندھے مقلد ہیں, یہ تو یوں ہیں, یہ تو یوں ہیں. تو اس لیے یہ ہے وہ فرقہ واریت. ہم چما دیگر نیس, ہمیں پتا ہے باقی سب کیا ہیں, سب بے وقوف ہیں. ٹھیک ہے نا. اس کو کیا نام دیا گیا ہے؟ علم کا. ایک صاحب مجھے کہنے لگے کہ طلاق, تین طلاق پر سوڈان میں بھی قانون بن چکا ہے کہ تین طلاقیں کتنی ہوں گی, ایک. سعودیہ کے بھی بہت سارے مفتی فتویٰ دینے لگے تین کتنی ہوں گی, ایک. پاکستان میں 1963 میں جو آئلی قوانین بنے اس میں بھی تین کو کیا شمار کیا گیا ہے, ایک. مصر میں بھی 1900 فلاں میں یہ قانون بنا کہ تین کتنی ہوں گی, ایک. پوری امت ایک طرف اور یہ پاکستانی مولوی ایک طرف. پانچ چھ لوگ بیٹھے ہوئے تھے, وہ بڑے متاثر ہوئے ان کی بات سے, کہیں مفتی صاحب بڑی زبردست, صاحب آپ کے پاس کیا جواب ہے؟ میں نے کہا انہی کی بات میں اس کا جواب موجود ہے, تھوڑی سی عقل ہونی چاہیے. میں نے کہا یہ کہہ رہے ہیں کہ سوڈان میں 1957 یا 1946 میں قانون بنا کہ تین ایک ہوں گی, تو سوڈان میں اسلام 1946 میں آیا ہے. بولو نا بھائی, سوڈان میں 1000 سال پہلے اسلام آیا تھا. جب 1946 میں پرانے قانون کو چینج کیا, اس کا مطلب 1000 سال سے سوڈان کی گورنمنٹ تین طلاق کو کیا مانتی تھی, تین مانتی تھی. 1963 میں پاکستان میں قانون بنا آئلی جو ایوب خان نے بنایا کہ تین کتنی ہوں گی, ایک. وہ بلکہ ایک بھی نہیں, وہ عجیب سا بنا. تو میں نے کیسے پتا چلا, 1963 تک بر صغیر میں جو اسلام جب سے آیا ہے نا محمد بن قاسم کے دور سے, اس وقت سے لے کر اب تک تمام
अदालतों में बर्मा, बांग्लादेश और इंडिया और पाकिस्तान सब में तीन को कितना समझा जाता था? तीन। ये 1000 साल से उम्मत क्या पकोड़े बेच रही थी, ये तेल बेच रही थी या घास खा रही थी? आज की चेंजिंग पर तो फखर है भाई। हत्ता के बर्रे सगीर में अंग्रेज ने 100 साल हुकूमत की, वो भी 3 तलाक के कानून को चेंज नहीं कर सका। इतना इजमा था इस मसले पर। मैंने कहा अरब उलमा को अगर आप देखो तो बिन बास से पहले, जो मुफ्ती आजम थे बिन बास, उनसे पहले उनके उस्ताद थे शेख आल इब्राहिम करके नाम था उनका, नेट पे आप सर्च करें आ जाएगा। उनके वक्त में पूरा सऊदीया मुत्तफिक था कि 3 तलाकें कितनी होती हैं? 3। बिन बाज ने आके ये फतवा चेंज किया है। हम बिन बाज को अकीदत एहतराम से देखते हैं, आलिम थे, गलती हो गई, लेकिन उस गलती के आप तो अंधी तकलीद ना करो ना उस गलती की। अगर आप दलील दे रहे हो सऊदीया के उलमा की, तो सऊदीया आज का या आज से 100 साल पहले, बल्कि 100 साल नहीं, जब से इस्लाम आया है सऊदी अरब में। और हैरत की बात है कि हमारे सामने खलीफा राशिद हजरत उमर बिन खत्ताब का फैसला मौजूद है, उस हुकूमत का हवाला नहीं देंगे, कभी इंडिया की गवर्नमेंट का हवाला, कभी सूडान की मौजूदा गवर्नमेंट, कभी मिस्र की। मिस्र में इस्लाम 1000 साल पहले आया है, उस वक्त से 3 तलाक को 3 ही समझा जाता था, अब आके चेंज किया, उस चेंजिंग को मान रहे हैं। और जो इस्लाम सदियों पहले मिस्र में था वो क्या था? गलत। तो वो जो बैठे हुए थे ना बंदे, कह रहे हैं 14 तबक रोशन, बोलो भाई, हो गए। सऊदीया की अदालत में अब भी कानून यही, अदालती कानून के 3-3 ही होंगी। अगरचे सऊदी मुफ्ती जो वो फतवा दे रहे हैं कि 3-1 होती है, लेकिन वो सारे मुफ्ती नहीं। सऊदी अरब में अब भी अक्सर मुफ्ती फतवा यही देते हैं कि 3-3 होती है, मगर वो चूंकि सरकारी सतह पे ऊंचे ओहदों पे नहीं है, लिहाजा अवाम तक उनकी बात पहुंचती नहीं है। अब भी सऊदी अरब की अदालत से जो फतवा है वो क्या है? 3 कितनी होंगी? 3। क्यों अदालती फतवा ऐसा क्यों है ये भी सुन लें आप। सऊदी अरब में 1980 या उसके अरीब करीब में हुकूमत की सतह पे एक उलमा का इजलास बुलाया गया था, उलमा का इजलास। उसमें यह था कि हुकूमत ने यह कहा था कि भाई इसमें बहुत इख्तलाफ हो रहा है, 3-1 होती है, 1-3 होती है। तो उलमा का एक पूरा पैनल, बड़े बड़े उलमा का बिठाया गया और उनसे कहा आप, क्या आप कुरान और सुन्नत की रोशनी में बहस मुबाहसे के बाद यह फैसला करें कि इसमें सही राय क्या है और गलत किया। तो उन उलमा में 20-25 उलमा शामिल थे, सिर्फ बिन बाज और अल उसैमीन जो उनके शागिर्द हैं उन्होंने इतफाक नहीं किया, बाकी तमाम उलमा ने बहस मुबाहसा करके ये बताया कि इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है कि 3 को क्या समझा जाए। एक मुफ्ती तारिक मसूद साहब के बयानात सुनने के लिए youtube.com/MuftiTariqMasood को सब्सक्राइब करें, और अगर आप लाइव वीडियो को कभी भी मिस नहीं करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलें। जज़ाकअल्लाह।